اب اجاز صاحب آپ بات کرنا چاہ رہے ہیں پلیز، ون بائی ون، ذرا بریف رکھیے گا، ٹو منٹس۔ جناب اسپیکر، آپ کا بہت شکریہ، اور خاص طور پر میں ایوان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے اتنے اہم موضوع پہ متفقہ قرارداد دے لیا، اور میں قومی اسمبلی اور خاص طور پر وزیر اعظم شہباز شریف کا بھی اور ایپیکس کمیٹی کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے ایسے واقعات پہ جو آپریشن شروع کرنے کا جو فیصلہ کیا ہے۔ جناب اسپیکر، مذہبی جنونیت و انتہا پسندی کا جن جو ہے وہ بے قابو ہو چکا ہے، اور آپ دیکھیں کہ جس طرح ابھی سوات میں جو مدین میں واقعہ ہوا ہے، اس کے ساتھ پھر سرگودا کا واقعہ دیکھ لیں کہ وہاں نذیر مذیب کو جس طرح جو ہے موب نے گلیوں میں گھسیٹ کے گھسیٹ کر مارا، اور اس کے ساتھ ہی منڈی بہاول دین میں دو احمدیوں کا قتل کر دیا گیا، اور پھر اس سے پہلے جڑاں والا میں ایک ہی دن 27 چرچز کو جلا دیا گیا۔ تو جناب اسپیکر، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہم انتہا پر پہنچ گئے ہیں، اور اس پر ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی صرف اقلیتوں کا نقصان ہو رہا ہے، یہ ایک اس ملک کی سلامتی اور اس ملک کی اکانومی پہ بہت بڑا اثر پڑ رہا ہے، اور بدقسمتی یہ ہے کہ آج ملک میں اقلیتیں جو ہیں وہ اپنے آپ کو غیر محفوظ تصور کر رہی ہیں۔ سوال یہ ہے کہ انتہا پسندی جو صرف اس موب کی حد تک نہیں ہے، انتہا پسندی جوڈیشری میں بھی ہے۔ سرگودا کے جج جو تھے ATC کورٹ کے، جو اپنے آپ کو بڑا ایماندار کہتے ہیں، انہوں نے نذیر مسیح کے قتل کی، جنہوں نے اس کو گلیوں میں گھسیٹ کے مارا تھا، ان 44 لوگوں کو ضمانت پہ رہا کر دیا، جو کہ ویسے انہوں نے لیٹر چیف جسٹس کو لکھا تھا کہ میں بڑا ایماندار آدمی ہوں۔ تو انتہا پسند جج بھی، جو جوڈیشری میں بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو اس طرح کے لوگوں کو سزا نہیں دیتے، اور یہی ایک بڑا مسئلہ ہے کہ اب تک کسی کو سزا نہیں دی گئی، جس کی بنیاد پر جو ہے یہ سلسلہ اسی طرح چل رہا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں جناب اسپیکر یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ایک مذہبی انتہا پسند جماعت جو ہے وہ جڑاں والا میں بھی وہی کر رہی ہے، سرگودا میں بھی یہی کر رہی ہے، کیا ریاست اتنی کمزور ہے کہ اس جماعت کو لگام نہیں دے سکتی؟ جو برملا وہاں پہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں اور پھر دے رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کسی کو نہیں چھوڑنا، تو جناب میں اس ایوان سے گزارش کروں گا کہ ایوان میں جو منارٹیز کی پروٹیکشن کا بل لایا جائے، صرف مذمت کرنے سے یا ان ریزولیشن لانے سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ جب تک یہاں پہ منارٹی پروٹیکشن کا بل نہیں لایا جائے گا، میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کے واقعات کو روکا جا سکتا ہے۔ جی سر، ویری مچ، آپ نے بڑی مؤثر بات کی ہے، یہ آپ نے درست کہا ہے کہ اگر وہ جج صاحبان جو فیصلے کر رہے ہیں ان کے فیصلوں میں ایسا عنصر جھلکے تو مناسب نہیں ہے، لیکن یہ کہنا کہ یہ صرف ایک ریزولوشن کی حد تک، اس ریزولوشن کی بڑی اہمیت ہے اکراس دا پولیٹیکل ڈیوائڈ، اس ماحول میں جب کلیویج اتنی ڈیپنڈ ہے اور اتنی تفاوت ہے اس مسئلے پر، آپ نے دیکھا کہ تمام سیاسی جماعتوں کا ایک ہی نقطہ نظر ہے کہ اس طرح کے واقعات کا تدارک ہونا چاہیے۔ بہت شکریہ سر، آپ پلیز۔